مومنین اکرام، لکھنؤ کے تمام مرثیہ گو حضرات اور مرثیہ خان حضرات اور خطیب اور ذاکر اور علماء سب موجود ہیں فرش اعضاء پہ. بس ایک اس سلسلے کا اہم نام جناب نایاب الدوری صاحب، انہیں زحمت دوں گا اور اس کے بعد میں آپ مرثیہ سماعت کریں گے، اور بلال کاظمی صاحب کا تو خود نو تصنیف مرثیہ ہم لوگ سب سنیں گے ہی یہاں انشاءاللہ. تو ایک مطلع اور ایک شعر جو کہ آج پھول کو خوشبو سے پرکھو آدمی کردار سے، تھوڑا اس سے مطلب قافیہ آئی ہے اور یہ زمین ردیف تھوڑی سی بدلی ہوئی، مگر بڑا پیارا سا ایک مطلع اور ایک شعر مجھے یاد آیا. سرور لکھنوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ خبر لکھنا پڑی دنیا کے ہر اخبار کو، یہ خبر لکھنا پڑی دنیا کے ہر اخبار کو، پیاس نے پانی کو مارا صبر نے تلوار کو. یہ خبر لکھنا پڑی دنیا کے ہر اخبار کو، پیاس نے پانی کو مارا صبر نے تلوار کو. جتنے سر قاسم نے کاٹے سب نئے انداز سے، جتنے سر قاسم نے کاٹے سب نئے انداز سے، تیغ کے فنکار دہراتے نہیں ہیں وار کو. تیغ کے فنکار دہراتے نہیں ہیں وار کو، تیغ کے فنکار دہراتے نہیں ہیں وار کو. میں نے ایک مطلب ایک شعر کہا تھا، مگر ایک شعر کی اجازت اور دے دیجیے اس سلام میں. بڑا پیارا سا شعر ہے، کہہ کے چلو کی بلندی سے یہ پانی گر گیا، کہہ کے چلو کی بلندی سے یہ پانی گر گیا، آج پہلی بار دیکھا ہے کسی خوددار کو. کہہ کے چلو کی بلندی سے یہ پانی گر گیا، آج پہلی بار دیکھا ہے کسی خوددار کو، آج پہلی بار دیکھا ہے کسی خوددار کو. میں گزارش گزار ہوں جناب نایاب الدوری صاحب کے حضور کے، وہ تشریف لے آئیں اور سلام کے اشارے پیش کریں. باواز بلند نعرہ سلوات سے آئیں. کہاں میں اور کہاں تخت سنائے جعفر صادق، کہاں میں اور کہاں تخت سنائے جعفر صادق، میری بھی لاج رکھ لینا خدا جعفر صادق، میری بھی لاج رکھ لینا خدا جعفر صادق. ابو طالب کے گھر میں سب علی ہیں سب محمد ہیں، ابو طالب کے گھر میں سب محمد، ابو طالب کے گھر میں سب علی ہیں سب محمد ہیں، تعجب کیا اگر سورج اگائے جعفر صادق. درود پڑھ دے محمد علی. ابھی الہ آباد میں ایک مصرع ہوا تھا کہ سوائے آل کوئی لائق ثنا نہیں ہے، سوائے آل کوئی لائق ثنا نہیں ہے. یہ چہدہ معصوم، جس نے چہدہ معصوم ملتا، میرے خوش قسمتی سے مجھے جو ممدو ملے وہ مولا حسین ملے. میں مطلع حاضر کر رہا ہوں، سوائے آل کوئی لائق ثنا نہیں ہے. مطلع دیکھیں، جو سر حسین کی دہلیز پر جھکا نہیں ہے، جو سر حسین کی دہلیز
پاپا رہنے سے فائدہ نہیں ہے تو اس کا جسم پر رہنے سے فائدہ نہیں ہے. شیر عرض کر رہا ہوں. علی کا لاڈلا تیروں کی جان ماز پہے, علی کا لاڈلا تیروں کی جان ماز پہے, قضا ہے سامنے سجدہ مگر قضا نہیں ہے. علی کا لاڈلا تیروں کی جان ماز پہے, قضا ہے سامنے سجدہ مگر قضا نہیں ہے, قضا ہے سامنے سجدہ مگر قضا نہیں ہے. علی علی نظر تشریف فرما. حسین آپ ہے وحدانیت میں اپنی مثال, حسین آپ ہے وحدانیت میں اپنی مثال, خدا کی طرح یہ بندہ بھی دوسرا نہیں, خدا کی طرح یہ بندہ بھی دوسرا نہیں, خدا کی طرح یہ بندہ بھی دوسرا نہیں ہے. یہ شعر بھی دیکھیں شاید کسی قابل ہو. یزید چلا ہے مانگنے مولا حسین سے بیعت, چلا ہے لینے تو حیدر کے لال سے بیعت, یزید کیا تیرے محلوں میں آئینہ نہیں ہے, یزید کیا تیرے محلوں میں آئینہ نہیں ہے, یزید کیا تیرے محلوں میں آئینہ نہیں ہے, حسین اب بھی ہے غیبت کے آستانے میں, حسین اب بھی ہے غیبت کے آستانے میں, مگر یزید کا کوئی عطا پتا نہیں ہے, مگر یزید کا کوئی عطا پتا نہیں ہے. یہ شعر بھی دیکھ لیں. شہزاد علی اصغر کے حوالے سے شعر حاضر کر رہا ہوں. اسے اٹھائے ہیں شبیر اپنے ہاتھوں پہ, اسے اٹھائے ہیں شبیر اپنے ہاتھوں پہ, وہ آسمان جو زمین پر ابھی چلا نہیں ہے, وہ اسے اٹھائے ہیں شبیر اپنے ہاتھوں پہ, وہ آسمان جو زمین پہ ابھی چلا نہیں ہے, وہ آسمان جو زمین پہ ابھی چلا نہیں ہے. صحابیوں کو پرکھ
چمکتی رہی چراغ کی لو، کوئی بھی اپنی جگہ سے مگر ہلا نہیں ہے، کوئی بھی اپنی جگہ سے مگر ہلا نہیں ہے، جسے مٹانا ہی دشمن کا ہے بس ایک ہدف، تو جو چاہے جسے مٹانا ہی دشمن کا ہے بس ایک ہدف، وہ قوم آج بھی ہے کیا یہ معجزہ نہیں ہے، جسے مٹانا ہی دشمن کا ہے بس ایک ہدف، وہ قوم آج بھی ہے کیا یہ معجزہ نہیں ہے، قصیدہ پڑھ کے یہ قرآن نے کیا ثابت، سوائے آل کوئی لائق ثنا نہیں، قصیدہ پڑھ کے یہ قرآن نے کیا ثابت، سوائے آل کوئی لائق ثنا نہیں ہے، یہ سب حسین کے عباس کی رعایا ہے، یہ سب حسین کے عباس کی رعایا ہے، خدا کا شکر یہاں کوئی بے وفا نہیں، خدا کا شکر یہاں کوئی بے وفا نہیں ہے، ہمارے جیسا کوئی عاشق حسین نہیں، یہ ایک رائے ہے نایاب فیصلہ،